السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للموحدین والنار للمعاندین ثم الصلاۃ والسلام التحیۃ والاکرام علی النبی الامی المکی المدنی القرشی الابتہی العربی السراج المضی والکوکب الدوری صاحب الوقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ الرسول المصدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد. الذي المراج سفره والبراق مركبه وسدرة المنتهى منزله وقاب قوسين وادنى مقامه وقال كنت نبيا وآدم بين الماء والتين. الذي في التوراة اشتهاره وفي الانجيل اذكاره وفي زبور اوصافه وفي القرآن اعلانه. قال الله تبارك وتعالى في شانه وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. صلى الله عليه اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. سوره فاطر قران مجيد کا 35واں سورہ ایت نشان 15 جس میں خداوند متعال یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے لوگو تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو. اللہ وہ ہے جو اس بھری کائنات میں کسی کا محتاج نہیں، وہی لائق حمد و ثنا ہے. یقیناً خداوند متعال نے ان انسانوں کا رتبہ بلند رکھا، ان کا مقام بلند ہوا جنہوں نے اس دنیا میں اپنے آپ کو خدا کا محتاج سمجھا. جو بے نیاز ہوئے اللہ سے، اپنے آپ کو مستغنی خیال کیا، وہ تباہ و برباد ہوئے. یہاں تک کہ اللہ نے بطور سند بھی لوگوں کی ہدایت کے لیے یہ قرآن مجید میں رکھ دیا. جناب دیکھیں کہ پیغمبر اکرم نے ایک ایک زندگی پر ہماری رہنمائی کی ہے، لیکن کلام الہی کو بیان کرتے ہوئے کہ یہ دیکھیں کہ خداوند متعال نے لوگوں کی عبرت کے لیے کیا کیا واقعات قرآن مجید میں رکھے ہیں. ابو لہب کے بارے میں اللہ نے کہہ دیا، کیا یہ وہ ہے کہ جس کا مال آخر وقت میں اس کے کام نہیں آیا؟ یعنی جو اس نے کمایا تھا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو اللہ سے بے نیاز سمجھتا تھا، مستغنی سمجھتا تھا، اس کا مال پہ تکیہ تھا، خدا کا محتاج نہیں سمجھتا تھا، تو اللہ نے بتا دیا دیکھو جو اپنے آپ کو اپنے رب کا محتاج نہ سمجھے تو آخر میں اس کا کیا انجام ہوتا ہے. جو اپنی دولت پہ تکیہ رکھے، اپنے مال پہ ناز کرے. تو عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ معرفت الہی کو عام نہ سمجھا جائے. معرفت الہی بہت بڑا بلند مقام ہے جس انسان کو نصیب ہو جائے. فرماتے ہیں انما معرفت اللہ آنس من کل وحشت. فرماتے ہیں کہ اللہ کی معرفت ہر وحشت کے مقام میں سبب مونس ہے. اگر کوئی محبت کرنے والی ذات چاہیے تمہیں تو اس کا سبب معرفت الہی ہے. کہاں؟ وحشت کے مقام میں. اور پھر فرماتے ہیں صاحب من کل ندت، اور ہر تنہائی میں اگر تمہیں ساتھی چاہیے تو وہ معرفت الہی ہے. وقوت من کل ضعف، فرماتے ہیں کمزوری میں اگر طاقت چاہیے تو اللہ کی معرفت ایک ایسی طاقت ہے کہ انسان تنہائی میں بھی، کمزوری میں بھی اپنی کمزوری محسوس نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے اس کو پتہ ہے کہ ایک ایسی طاقت میرے ساتھ ہے کہ جس کی پوری تعینات محتاج ہے پر وہ کسی کا محتاج نہیں. صلوات پڑھیے محمد والا. لہذا یہی وجہ ہے کہ امام نے ارشاد فرمایا کہ معرفت الہی حاصل کرو. معرفت الہی جس انسان کو نصیب ہو جائے وہ خوش قسمت ہے.
کیوں؟ اس لیے فرمایا کہ صرف وحشت میں، تنہائی میں، مونے سے سبب نہیں، مونے سے ساتھ ہی نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ فرماتے ہیں انما معرفت اللہ نور من کل ظلمات، فرماتے ہیں ہر تاریکی میں اگر تمہیں نور چاہیے تو وہ اللہ کی معرفت ہے۔ اللہ کی معرفت ایسا نور ہے جو انسان کو تاریکی میں نہیں رہنے دیتا، یعنی انسان اگر گمراہی کی تاریکی میں ہے تو اسے نکلنے کے لیے معرفت الہی ایک ایسا نور ہے کہ انسان کو اس گمراہی کی تاریکی سے نکال کر انسان کو روشنی میں پہنچا دیتی۔ تو یہ کیا ہے؟ معرفت الہی۔ اور پھر فرمایا وشفاء من کل سقم، ہر بیماری میں اگر تمہیں شفا چاہیے تو وہ معرفت الہی ہے۔ معرفت الہی ایک اتنا عظیم مرتبہ ہے کہ جو ائمہ علیہ السلام اس کے کمال کو جانتے ہیں کہ معرفت الہی کتنا ایک کمال ہے انسان کو اگر حاصل ہو جائے۔ تو ائمہ علیہ السلام نے کیا کیا؟ اپنے آپ کو ساری زندگی اللہ کا محتاج سمجھا، اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں جھکایا، مٹایا، اور اللہ نے پھر ان کو ایسا بلند کیا، ایسا بلند کیا کہ جو چاہیں اللہ وہی کرتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کا محتاج سمجھا اور معرفت الہی حاصل کی۔ اور معرفت الہی پھر آپ کو پتہ ہے کہ جیسے امام نے فرمایا ہے کہ ہر وحشت میں سبب مونس ہے، ہر تنہائی میں سبب ساتھی ہے، اور نور تاریکی میں نور ہے، بیماری میں شفا ہے، اور کمزوری میں قوت ہے معرفت الہی۔ صلوات پڑھیے محمد والے۔ لہذا عزیزان گرامی، ائمہ علیہ السلام نے ہمیں بارہا متوجہ کیا اس بات کی طرف کہ آپ اپنے رب کو پہچانو، معرفت الہی حاصل کرو۔ انسان جتنا معرفت الہی حاصل کرتا جاتا ہے اس کی روحانیت بڑھتی چلی جاتی ہے، اس کے قلب میں ایک نور سا پیدا ہوتا جاتا ہے۔ کب؟ جب معرفت الہی انسان حاصل کرے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب معرفت الہی ہوگی تو تب انسان کو مومن کے حقوق کا خیال ہوگا، مومن کے مقام کو سمجھے گا۔ اگر معرفت الہی نہیں ہے تو پھر تکبر انسان کے اندر بڑھتا چلا جائے گا، اپنے آپ کو سب کچھ سمجھے گا۔ حالانکہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ المومن و اخو المومن ان اشتک شیئن منہ وجد علم ذلک فی سائر جسدہ، فرماتے ہیں کہ مومن مومن کا بھائی ہے۔ اور امام نے مثال بھی دی ہے کیسا بھائی ہے، فرماتے ہیں کل جسد الواحد، جس طرح ایک جسم ہے اور اس جسم کے ان اشتک شیئن منہ، اگر اس جسم سے ایک حصہ جدا ہو جائے، ایک حصے میں اگر کوئی تکلیف ہو تو پورے جسم میں کھلبلی مچ جاتی ہے، پورے جسم کا سکون ختم ہو جاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں نشتکا شیئن من ہو وجد علم ذالک کی سائر جسدہ، کہ اگر ایک حصہ، ایک ٹکڑا، ایک ذرہ اس جسم سے جدا ہو جائے تو کیا کرتا ہے؟ امام فرماتے ہیں وجد علم ذالک، تکلیف کو پاتا ہے۔ کس سے؟ یعنی اس ٹکڑے کے جدا ہونے کی وجہ سے۔ کہاں؟ فی سائر جسدہ، امام فرماتے ہیں سارے جسم میں اس ایک ٹکڑے کے جدا ہونے سے تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ تو سارے جسم میں جس طرح انسان ایک ٹکڑے کے جدا ہونے سے تکلیف محسوس کرتا ہے، تو امام فرماتے ہیں مومن کو چاہیے دوسرے مومن کو اسی طرح اپنا بھائی سمجھے۔ یعنی اگر اس کو تکلیف ہے تو اس کو تکلیف ہوگی، وہ پریشان ہے تو یہ پریشان ہوگا، وہ مریض ہے تو یہ بھی سکون اپنا آپ میں محسوس نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ امام نے کہہ دیا مومن مومن کے ساتھ اس طرح کا بھائی ہے۔ پھر دوسرے مقام پہ مزید وضاحت فرماتے ہیں، فرماتے ہیں المومن اقل مومن عینہ و دلیلہ، فرماتے ہیں کہ مومن مومن کا بھائی ہے۔ کس طرح؟ فرماتے ہیں عینہ، مومن مومن کی آنکھ ہے۔ اب آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ ائمہ نے ہمیں اتحاد کا کتنا درس دیا ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ دیکھیں ائمہ علیہ السلام کی نگاہ میں مومن کا مقام کتنا ہے۔ آج معاشرے میں مومن کے مقام کو گرا دیا گیا ہے، ہم
کیا کرتے ہیں؟ دوسرے کو اپنے سے کمتر سمجھتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں، پست سمجھتے ہیں۔ اب وہ امام جانتے ہیں کہ ممکن ہے رات کو اٹھ کر وہی نماز عشاء پڑھتا ہو جو ہمیں نصیب نہیں ہے، اس کے باوجود ہم نے اسے پست سمجھا، حقیر سمجھا۔ تو امام فرماتے ہیں خبردار، اگر تمہارے دل میں ہماری محبت ہے، ہماری ولایت ہے، تو یاد رکھو دوسرے مومن کو حقیر مت سمجھو، پست مت سمجھو، بلکہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں المومن اخو المومن عینہ، مومن مومن کا بھائی ہے۔ کیسا بھائی ہے؟ فرماتے ہیں مومن مومن کے لیے آنکھ ہے، آنکھ۔ آپ دیکھیں آنکھ کا کتنا انسان خیال رکھتا ہے۔ بدلیل فرماتے ہیں مومن مومن کے لیے رہنما ہے، رہبر ہے، لا یخونہ ولا یغشہ ولا یظلمہ۔ فرماتے ہیں اس طرح کا بھائی ہے، نہ کبھی اسے خیانت کرے گا، نہ اس مومن بھائی کو دھوکہ دے گا، نہ اس پر ظلم کرے گا۔ فرمائیے اس طرح کا مومن مومن کا بھائی ہے۔ ظاہر ہے جب امام یہ کہہ دیں، اب واقعاً اگر ہمارے دلوں میں امام کی محبت ہے اور ہم یہ عہد کر چکے ہیں پروردگار عالم سے کہ ہم اولی الامر کی اطاعت کریں گے، تو اطاعت اسی چیز کا نام ہے کہ جو امام کہے وہ ہم نے کرنا ہے۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ لہذا یہی وجہ ہے عزیزان گرامی، آج چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت ہے، تو آج ہم اپنے امام کے درس کو اس لیے دہرا رہے ہیں تاکہ کہیں ہمارے کردار میں کوئی لغزش ہے تو اس لغزش کو دور کر سکے، امام کے درس کو سامنے رکھے۔ اس لیے کہ امام ہمارے لیے بہت ایک ذخیرہ چھوڑ کے گئے ہیں علم کا، ہمیں اپنے کردار کی اصلاح کے لیے امام کے درس کو سامنے رکھنا ہوگا کہ امام نے ہمارے لیے میسج کیا چھوڑا، امام نے ہمارے لیے پیغام کیا چھوڑا ہے، امام نے ہمیں پیغام کیا دیا ہے۔ امام یہاں تک فرماتے ہیں کہ فرماتے ہیں اگر ایک مومن دوسرے مومن کو دیکھے کس حالت میں، فرماتے ہیں ان رائتا اخیہ، اگر تو اپنے مومن بھائی کو اس حالت میں دیکھے، علی امر یکرہ، ایک ایسا کام کر رہا ہے جس کو دوسرا مومن ناپسند کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے، پھر فرماتے ہیں بلا یردہ عنہ، اور اس کو روکے بھی نہیں، وہو یقدر علیہ، حالانکہ وہ روکنے کی استطاعت رکھتا ہے، اس کے باوجود اس مومن کو اس غلطی سے، اس گناہ سے، اس معصیت الہی سے نہ روکے، فرماتے ہیں فقد خانہ، اس نے خیانت کی ہے مومن کے ساتھ، خیانت کی ہے۔ یعنی گویا امام بتا رہے ہیں اگر کسی دوسرے مومن کو ایک غلط کام کرتے دیکھو تو تمہارا حق بنتا ہے کہ اس کو اس سے روکو، تمہیں روکنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اس کا حق ہے جو تو ادا کر رہا ہے، اگر تو نہیں ادا کرے گا، اس کو نہیں روکے گا، تو گویا تو نے اس کے ساتھ خیانت کی ہے۔ کیوں؟ اس لیے ممکن ہے اس کو پتہ ہی نہ ہو اس بات کا، وہ معصیت الہی میں جان بوجھ کر وارد ہی نہ ہوا ہو، شیطان اس کو غلط قسم کے خیالات سامنے لا کے ممکن ہے اس کے اس کے نہج پر پہنچا دے جس کی حقیقت کا اسے پتہ نہ ہو۔ تو لہذا امام فرماتے ہیں تیرا کام ہے اسے اس برائی سے روکنا اور اسے سمجھانا کہ جس طرف تو متوجہ ہے یہ تیری شایہ نشان نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تو ان کا ماننے والے جن کے کردار میں ایک بھی عیب کہیں نظر نہیں آتا۔ لہذا عزیزان گرامی، پھر ایک اور مقام پہ امام ارشاد فرماتے ہیں احبو اخوانی الیہ من اہدا الیہ عیوبی، فرماتے ہیں میں سب سے زیادہ اسے دوست رکھتا ہوں جو مجھے میرے عیوب کی طرف متوجہ کرے، جو مجھے میرے عیب ہدیہ کرے، میں اسے سب سے زیادہ اچھا سمجھتا ہوں۔ یعنی ادھر مومن کے لیے کہا اگر کسی دوسرے مومن کو غلط کام کرتے دیکھے تو حق ہے اسے روکے، اچھا اب اگر وہ روک رہا ہے تو دوسرے مومن کے لیے کیا ہے، اسے یہ ہدیہ سمجھے، یہ نہ کہے کہ اس نے میری سرزنش کی ہے، مجھے کیوں ٹوکا ہے، مجھے کیوں روکا ہے، مجھے میرا عیب کیوں بتایا ہے، میری غلطی کیوں بتائی ہے۔ نہیں، امام نے کہا میرے بیان کو سامنے رکھے کہ میں اس امام کا ماننے والا ہوں جس امام نے مجھے یہ کہا ہے،
کہ اوہی بو اخوان یہ لیا من اہدا علیہ عیوبی، میں سب سے زیادہ اس بھائی سے محبت کرتا ہوں جو مجھے میرے عیب بتلائے۔ تو عزیزان گرامی، کون کہہ رہا ہے؟ جو معصوم ہے، عیب جس کے کردار کے قریب بھی نہیں جا سکتا، وہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے۔ تو گویا ہمیں بتا رہا ہے امام کہ دیکھو، اگر تمہیں تمہارا کوئی عیب بتائے تو بجائے اس پر ناراض ہونے کے اس کا شکریہ ادا کرو، اس کا شکریہ ادا کرو، اس کے احسان مند ہو جاؤ کہ اس نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے۔ ممکن ہے جس عیب کی طرف اس نے تمہیں متوجہ کیا ہے، اس عیب کو چھوڑ کر تم مستحق جنت بن جائے، تو اگر وہ متوجہ نہ کرتا تو ممکن ہے تو جنت سے دور چلا جاتا۔ تو اس نے تجھے عیب کی طرف متوجہ کر کے تمہیں جو متوجہ کیا ہے، تو اس عیب کی طرف کہ جو معصیت الہی تو کر رہا تھا، امام کی نافرمانی کر رہا تھا، اللہ کی نافرمانی کر رہا تھا، ممکن ہے اس کے کہنے کی وجہ سے تو وہ گناہ چھوڑ دے اور جہنم سے نکل کے تو جنت میں چلا جائے۔ گویا امام نے اس انداز میں تبلیغ کی ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والا۔ لہذا عزیزان گرامی، امام نے ایک ایک مقام پہ ہماری رہنمائی کی۔ پھر فرماتے ہیں کہ للمسلم علی المسلم من الحق ان یسلم علیہ اذا لقیہ ویعودہ الی مرضہ۔ فرماتے ہیں ایک مسلم کا دوسرے مسلم پر یہ حق ہے کہ جب ملاقات کرے تو اسے سلام کرے، جب ملاقات ہو آپس میں تو اسے سلام کرے، اگر وہ مریض ہو تو اس کی عیادت کو جائے۔ فَيَصْرِحُ اِذَا غَابَ، فرماتے ہیں جب وہ غائب ہو تو اس کے کردار کی اصلاح کے طور پر بات کرے۔ یعنی گویا امام یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی غیبت نہ کرے بلکہ اس کی کیا کرے، حمایت کرے اس انداز میں۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ دیکھیے، وَسَمِّتْ ہو اِذَا عَتَشَ، جب اسے چھینک آئے تو اسے دعا دے، یعنی یرحمک اللہ، کہ اللہ تجھ پر رحم کرے۔ یہ ایک حق بتایا ہے امام نے، کس کا؟ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر۔ تو عزیزان گرامی، لہذا امام کا کام متوجہ کرنا ہے اور ہمارا کام امام کے حکم پر اپنے آپ کو عمل پیرا کرنا ہے، اپنے کردار کو امام کے حکم کے مطابق ڈھالنا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پیغمبر اکرم کی بھی آج ولادت کا دن ہے نا، تو ایک بیان پیغمبر اکرم کا بھی سن لیں کہ پیغمبر فرماتے ہیں سیاتی زمان علی امتی، میری امت پہ ایک ایسا زمانہ آئے گا یحبون خمسن وینسون خمسن، پانچ چیزوں سے محبت کریں گے، پانچ چیزوں کو بھول جائیں گے۔ وہ کیا ہیں؟ فرماتے ہیں یحبون دنیا وینسون الاخرہ، دنیا سے محبت ہوگی آخرت کو بھول جائیں گے۔ ایسا زمانہ آئے گا پیغمبر فرماتے میری امت پہ دنیا سے بڑی محبت ہوگی، انتہا کی محبت ہوگی، آخرت کو بالکل بھول جائیں گے۔ اور پھر فرماتے یحبون المال وینسون الحساب، دولت سے پیسے سے محبت ہوگی لیکن حساب کو بھول جائیں گے، بھول جائیں گے کہ ہمیں اس پیسے کا حساب بھی قیامت کے دن دینا ہے، اس بات کی طرح متوجہ نہیں ہوں گے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ ینسون النساء یحبون النساء وینسون الحور العین، فرماتے ہیں عورتوں سے محبت ہوگی لیکن میری امت کے جو جنتی ہیں ان کے لیے اللہ نے جو حوریں رکھی ہے جنت میں ان کو بھول جائیں گے۔ عورتوں ہی کی محبت، محبت اس انداز تک ہو جائے گی کہ اللہ کے حکم بعد میں ان کے حکم کو پہلے رکھیں گے۔ لہذا عزیزان گرامی، امام نے کیا ہے، پیغمبر کی یہ حدیث ہم تک پہنچائی کہ پیغمبر نے کیا فرمایا، میری امت پہ ایسا زمانہ آئے گا دنیا سے محبت ہوگی آخرت کو بھول جائیں گے، مال سے محبت ہوگی حساب کو بھول جائیں گے، عورتوں سے محبت ہوگی حوروں کو بھول جائیں گے۔ اور پھر فرماتے ہیں یحبون الحیات وینسون الموت، زندگی سے محبت ہوگی موت کو بھول جائیں گے، جبکہ ہر ایک کے پاس موت نے آنا ہے، بڑی محبت ہوگی زندگی سے، مر مٹیں گے لیکن موت کو یاد نہیں رکھیں گے، موت کو بھول جائیں گے۔ اور پھر آخری جملہ
پیغمبر کی اس حدیث کا، فرماتے ہیں یحبون النفس وینسون الرب، فرماتے ہیں اپنی خواہشات سے محبت ہوگی اپنے رب کو بھول جائیں گے، بھول جائیں گے کہ رب کیا چاہتا ہے، اپنی خواہشات سے محبت ہوگی، اپنے نفس سے محبت ہوگی. اب پیغمبر نے نتیجہ دیا، فرمایا کہ انہم برئون منی وانا بری منہم، اگر یہ چیزیں پائی جائیں میری امت کے افراد میں تو فرماتے ہیں میں محمد کے اس امت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ مجھ سے بری ہے میں ان سے بری ہوں. تو گویا اگر ہمیں واقعاً پیغمبر کی شفاعت کی امید ہے بروز معاشر، تو پھر پیغمبر کی اس حدیث کو سامنے رکھنا ہوگا. لہذا یہ ایسی چیزیں پیغمبر نے بتائی ہیں کہ آج کے معاشرے میں انسان انہی میں مبتلا ہو چکا ہے، اور واقعاً پیغمبر نے بتا دیا اگر تم چاہتے ہو کہ میں محمد کا امتی بن کے اٹھوں، میں محمد کا کلمہ پڑھتے ہوئے محمد کا امتی کہلاؤں، تو یاد رکھو اگر میری شفاعت چاہتے ہو تو پھر جو کہا ہے ایسا نہ ہو ان پانچوں سے محبت کر کے ان پانچوں کو بھول جاؤ. اس لیے دوسری جو پانچ بتائی ہیں وہ کسی صورت میں انسان سے جدا نہیں ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں کیا انسان آخرت سے بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا. کیا حساب سے بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا. موت سے بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا. اگر جنت میں ہے تو یقیناً حوریں بھی ملیں گی، اور پھر اگر انسان اپنے نفس سے محبت کرے رب کو بھول جائے تو کیا انسان کا اس کے بغیر گزارا ہے؟ یقیناً نہیں ہے. جب تک رب راضی نہیں ہے، نہ پنجتن راضی ہے، نہ 12 راضی ہے، نہ 14 راضی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للموحدین، والنار للمعاندین، ثم الصلاۃ والسلام علی محمد المصطفیٰ وعلی المرتضیٰ والفاطمۃ الزہرا والحسن المجتبیٰ والحسین شہید بکربلا وعلی ابن حسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ و محمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی علیہ الصلاۃ والسلام. اللہم صلی علی مولانا صاحب الاسر والزمان ما یاسر البدع والطغیان. اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و فرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. صلوات بر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، جیسا کہ آپ حضرات کے علم ہے کہ آج کا دن بہت ہی سعادت مند دن ہے، بہت مبارک دن کہ دو معصوموں کی آمد کا دن. تو آج کے دن کے اس عید سعید کی ہدیہ تبریق سب سے پہلے آپ حضرات کی طرف سے اور اپنی طرف سے امام زمانہ اجل اللہ تعالی کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ حضرات کی خدمت میں ہدیہ تبریق عرض کرتا ہوں. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. ظاہر ہے آپ حضرات کے علم ہے کہ آج کا دن مومنین کو خوش کرنے کا دن ہے، مومنین کو ہدیہ دینے کا، مومنین کے قصور معاف کرنے کا دن ہے. اس لیے کہ یہ دن بڑا عظیم دن ہے کہ اللہ نے اگر پہلا صادق اسی دن بھیجا تو دوسرے صادق کو بھی یہی تعریف منتقل کرتے ہوئے، یعنی ایک صادق شریعت دینے آیا اور دوسرا صادق اس شریعت کو بچانے کے لیے آیا. دونوں کا انتخاب اللہ نے 17 ربیع الاول کے دن کا کیا، اور کمال تو یہ ہے اگر پہلا صادق نور ہے تو دوسرا بھی نور ہے.
جس طرح پہلے صحابہ کے زمانے میں دشمنوں کی یلغار تھی، دشمنوں کے حملے تھے، لیکن وہ صادق نہیں گھبرایا، شریعت کو پہنچایا تو دوسرے صادق نے بھی شریعت کا تعارف کرایا، شریعت کی پہچان کرائی۔ تو بہرحال انشاءاللہ چھٹے امام کے متعلق کل میلاد ہوگا، اس میں بیان آئے گا۔ تو آج دو جملے سن لیجئے کہ جیسے میں نے پچھلے جمعے میں عرض کیا تھا کہ پیغمبر اکرم کی ذات وہ ذات ہے جو مکے میں تو لبادہ بشریت میں ہے، لیکن اگر عرش والوں سے پوچھیں تو وہ یہی کہیں گے کہ یہ محفل نور ہے، لہذا یہاں کوئی بشر نہیں، یہاں نور ہی نور ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریوں کو اور اپنے چاہنے والوں کو جو بشارہ دی تھی تو بنی اسرائیل کو کیا کہا تھا؟ وَإِذْ قَالَ عِیسَى ابْنُ مَرْيَمَ یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد، کہ اے بنی اسرائیل میں تمہاری طرف رسول ہو کر آیا ہوں، کتاب تورات کی تصدیق کرنے آیا ہوں اور اس رسول کی نبی کی بشارہ دینے آیا ہوں، جو میرے بعد آئے گا اس کا نام احمد ہوگا، احمد ہوگا، اور ہم کیا کہتے ہیں؟ محمد۔ تو پھر یا تو عیسیٰ کو پتہ نہیں اس کا نام محمد ہے، یا پھر ہم قرآن کے خلاف چل رہے ہیں کہ قرآن تو احمد کہہ رہا ہے اور ہم محمد کہہ رہے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاں یہی وجہ ہے، احمد اسے کہتے ہیں جو کسی کی حمد کرے، کسی کی تعریف کرے اسے کہتے ہیں احمد، جس کی تعریف کی جائے اسے کہتے ہیں محمد۔ تو جب عیسیٰ سے پوچھا کہ تمہیں پتہ نہیں ہے تو عیسیٰ یہی جواب دیں گے، جب میں بشارہ دے رہا تھا بنی اسرائیل کو اس وقت یہ اللہ کی حمد کر رہا تھا تو میں نے کہا وہ احمد ہوگا، جب اللہ نے اس عرش والے کو فرش پہ بھیجا تو کہا حبیب لولا کا لما خلقت الافلاک، اگر تجھے نہ بنانا ہوتا میں کائنات کو نہ بناتا، تو جو تعریف کرے وہ احمد، جس کی تعریف کی جائے وہ محمد۔ تو عزیزان گرامی یہی وجہ ہے کہ اللہ نے کیا کہا، میں نے ایک کتاب دی اور ایک نور دیا، اور آپ نے پچھلے جمعے میں سنا تھا کہ یہ نور ایسا نور ہے کہ جس کے بغیر قرآن سمجھ نہیں آ سکتا، اس لیے کہ قرآن خود نور ہے، جب قرآن نور ہے تو پھر اسے سمجھانے کے لیے بھی کسی نور کی ضرورت ہے، اور اللہ نے کیا کہا تھا، وما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان ولکن جعلناه نورا، تمہیں کیا پتا ایمان کیا ہے کتاب کیا ہے، ہم نے ایمان کو بھی نور بنایا قرآن کو بھی نور بنایا، تو ایمان بھی نور ہے قرآن بھی نور ہے، اور یہ قرآن کہاں اترا؟ اللہ نے کہا انزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، حبیب ہم نے آپ کے پاس قرآن نازل کیا ہے، قرآن نازل کیا، تو پروردگارا کب نازل کیا؟ کہا پڑھو قرآن، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہا میں نے مبارک مہینے میں قرآن کو نازل کیا ہے، تو رمضان میں راتیں بھی ہیں دن بھی ہیں، تو پروردگارا رات میں نازل کیا یا دن میں نازل کیا؟ کہا پڑھو قرآن، انا انزلنا ہو فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے قرآن کو رات میں اتارا، تو رات کا نام کیا ہے؟ آواز قدرت آئی انا انزلنا ہو فی لیلۃ القدر، ہم نے اس رات کا نام لیلۃ قدر رکھا ہے۔ اچھا تو پروردگارا یہ بتا، پیغمبر کے قلب پہ اتارا، شانے پہ اتارا، آنکھوں پہ اتارا، کہاں اتارا؟ کہا نزل بہ الروح الامین علی قلبک، کہا ہم نے جبرائیل کے ذریعے بھیجا اور محمد کے قلب پہ بھیجا۔ اچھا اس قرآن کی طاقت دیکھیے، کہا سورہ حشر میں پڑھو، اس قرآن کی طاقت، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ،
قرآن کی طاقت یہ ہے کہ اگر ہم اسے پہاڑ پہ نازل کرتے، پہاڑ پہ اتارتے، پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ یہ طاقت اتنا ہے قرآن کی کہ پہاڑ برداشت نہیں کر سکتا، اتنی طاقت والے قرآن کو کہاں اتارا؟ محمد کے قلب پر۔ نہ ہوش میں فرق آیا، نہ حواس میں فرق آیا، تو پتہ چلا جس کا دل اتنا مضبوط ہو اس کا دماغ کبھی کمزور نہیں ہوگا۔ تو عزیزان گرامی، یہی وجہ ہے کہ جو اتنی طاقت والا قرآن پیغمبر کے قلب پہ آیا تو پیغمبر ہی سمجھا سکتے ہیں۔ ضروری ہے پیغمبر اکرم کا نور ہونا، لیکن کچھ لوگوں نے کہا ہم کیا کریں جی، قرآن میں جو لکھا ہوا ہے، کیا لکھا ہوا ہے؟ سورہ حامیم سجدہ، قرآن مجید کا 41 نمبر سورہ، آیت کا نشان 6، کیا ہے جی؟ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، اللہ کہہ رہا ہے میرا حبیب کہہ دو میں تم جیسا بشر ہوں۔ کہا جب وہ خود کہہ رہا ہے میں بشر ہوں تو ہم اسے بشر نہ مانے تو کیا مانے؟ تو ہم نے کہا ذرا غور کرو، کہا کیا ہے؟ قل، اللہ نے کہا میرا حبیب کہہ دو، انما فقط اور فقط انا، میں بشرن بشر ہوں، مثلکم تم جیسا۔ تو ذرا لفظوں پہ غور کرو، کیا کہا؟ میں تم جیسا، یہ نہیں کہا کہ تم بھی مجھ جیسے۔ کیا کہا؟ میں تم جیسا، یہ نہیں کہا کہ تم بھی مجھ جیسے۔ اچھا میں تم جیسا کیوں؟ اس لیے جیسے میں نے پچھلے جمعے میں ایک جملہ کہا تھا، اللہ نے بشریت کا لبادہ اس لیے اڑایا ہے تاکہ یہ جا کے قریب دین کے احکام معلوم کر سکیں کہ وضو کیسے کرنا ہے، احرام کیسے باندھنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے۔ یہ احکام معلوم کرنے کے لیے اللہ نے کیا کیا؟ بشریت کا لبادہ اڑایا۔ تو کیا کہا؟ میں تم جیسا، یہ نہیں کہا تم بھی مجھ جیسے۔ اگر کہا ہے تو زندگی میں ایک مرتبہ، کب؟ علی کے شانے پہ ہاتھ رکھا، مناقب مغازلی میں دیکھنا، کیا ہے؟ علی کے شانے پہ ہاتھ رکھا، کہا لاموں کا لامی یا علی، دموں کا دمی یا علی، عظموں کا عظمی یا علی، روحوں کا روحی یا علی، جسدوں کا جسدی یا علی، مثلوں کا مثلی یا علی۔ کیا کہا؟ یا علی، تیرا گوشت میرا گوشت، تیرا خون میرا خون، تیرا جسم میرا جسم، تیری ہڈیا میری ہڈیا، تیری مثال میری مثال۔ یا علی انت منی وانا منکا، اے علی تو مجھ جیسا میں تجھ جیسا۔ تو کیا ہے زندگی میں؟ تمہیں نہیں کہا تم مجھ جیسے، اگر کہا ہے تو صرف ابو طالب کے بیٹے علی کے لیے کہا ہے کہ علی تو مجھ جیسا میں تو جیسا۔ کیوں کہا؟ یا رسول اللہ تو نور ہے، اور علی کو کہہ رہا ہے کہ تو مجھ جیسا، ہم کیسے سمجھے؟ تو پیغمبر فرمائیں گے کیا قرآن نہیں سنا، قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وما کنت تدری مل کتاب و بلال ایمان، تمہیں کیا پتا ایمان کیا ہے کتاب کیا ہے؟ ولکن جاننا نورن، ایمان بھی نور ہے کتاب بھی نور ہے۔ جب قرآن کہہ دے ایمان نور ہے اور علی تم جیسا نہیں ہے، بھول گئے ہو جانگے خندق کو؟ جب جا رہا تھا تو میں نے کیا کہا تھا؟ برز ایمان و کلو علی ہے کل ایمان۔ تو جو کل ایمان ہو وہ مادہ نہیں بلکہ کیا ہے؟ وہ اس طرح مٹی کا نہیں ہوگا، وہ نور ہوا گا۔ تو جو کل ایمان ہو وہ نور ہوتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، یہی وجہ پیغمبر نے ایک ہی روایت میں 6 مرتبہ یا علی کہا ہے، 6 مرتبہ یا علی کہا۔ تو ہم یہی کہتے ہیں ٹھیک ہے، مولا مان کر نہ صحیح، سنت مان کر ایک مرتبہ تو یا علی کہہ دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ Oh.